السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو بہت ہی خوبصورت برف باری کی ویڈیو ہے، ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل ٹی سیریز اپنا کشمیر کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ سب سے پہلے آپ کے موبائل میں پہنچے۔ اور ویڈیو کو ضرور پورا دیکھنا ہے اور لائک ضرور کرنا ہے، تھینک یو۔ اور کمنٹ میں بتانا ہے کیسی ویڈیو لگی اور آپ کے علاقے میں بھی برف پڑی ہوئی ہے کہ نہیں۔ جب قریب تو یہ جہاں وقت دو جان تم ہے
सर अभी थोड़े ढोलक नहीं बजाना, थोड़ी देर तक। सर अभी ढोलक नहीं बजानी, सर थोड़ी देर वेट करो फिर बजाएंगे। Thank you.